बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। एक बुजुर्ग गुजरे हैं, हजरत अवैस करनी, ये ताबईन में से थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना पाया और ये अकेले अपनी वालदा की खिदमत करने वाले थे। एक मौके पर वालदा से उन्होंने इजाज़त मांगी कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीदार करने के लिए जाना चाहता हूँ। माँ ने इजाज़त दे दी। वालदा ने कहा, बेटा, खिदमत करने वाला पीछे कोई दूसरा नहीं, तुम जल्दी लौट आना। मदीना तैयबा आए। अल्लाह ताला की शान। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त सफ़र पर तशरीफ़ ले गए थे। ये वहाँ न ठहरे और वापस आ गए। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ़ लाए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया कि इस तरह का एक बंदा आया था, मुलाकात करना चाहता था, ज़ियारत करना चाहता था, मगर चूंकि आप नहीं थे, उनको वापसी की जल्दी थी, वो वापस चला गया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात को सुनकर खुश हुए। चुनांचे किताबों में लिखा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना एक जुब्बा हज़रत उमर और हज़रत अली के हवाले फरमाया और कहा कि उस बंदे का नाम अवैस है, कर्न कबीला का है, मेरे इस जुब्बे को ले जाना और जब वो पहने तो उसे कहना कि मेरी उम्मत की बख्शिश की दुआ कर दे। ये माँ की खिदमत का अजर है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हदिया भेज रहे हैं अपने जुब्बे का और साथ फरमाइश फरमाते हैं कि आप मेरी उम्मत की बख्शिश की दुआ फरमा दें। अब ऐसे करने को ये मकाम उनकी वालदा की खिदमत की बिना पर मिला। आप लोग भी अपने माँ बाप की खिदमत करें, उनसे तंग ना पड़ा करें। जब माँ बाप बूढ़े हो जाते हैं तो बेशक उनकी आदतें बच्चों जैसी हो जाती हैं। अल्लाह ताला आपको और हम सबको उनकी खिदमत करने वाला बनाए, आमीन। आज इंशाल्लाह सूरत अल अनाम की आयत नंबर 150 से स्टार्ट करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उनसे कहो कि लाओ अपने वो गवाह जो उस बात की शहादत दें कि अल्लाह ही ने इन चीज़ों को हराम किया है। फिर अगर वो शहादत दे दें तो तुम उनके साथ शहादत न देना और हरगिज़ उन लोगों की ख्वाहिश के पीछे न चलना जिन्होंने हमारी आयत को झुटलाया है और जो आखिरत के मुनकर हैं और जो दूसरों को अपने रब का हमसर बनाते हैं। इसकी तफसीर है, यानी अगर वो शहादत की जिम्मेदारी को समझते हैं और जानते हैं कि शहादत उसी बात की देनी चाहिए जिसका आदमी को इल्म हो, तो वो कभी ये शहादत देने की जुर्रत ना करेंगे। खाने पीने पर ये कयूद जो इनके यहाँ रस्म के तौर पर राइज हैं और ये पाबंदियाँ कि फ़लाँ चीज़ को फ़लाँ ना खाए और फ़लाँ चीज़ को फ़लाँ हाथ ना लगे, ये सब खुदा की मुकर्रर करता है। लेकिन अगर ये लोग शहादत की जिम्मेदारी को महसूस किए बगैर इतनी डिटाई पर उतर आएँ कि खुदा का नाम लेकर झूठी शहादत देने में भी तामुल ना करें, तो उनके इस झूठ में तुम उनके साथी ना बनो, क्योंकि उनसे ये शहादत इसलिए तलब नहीं की जा रही है कि अगर ये शहादत दे दें तो तुम इनकी बात मान लोगे, बल्कि इसकी गर्ज सिर्फ ये है कि इनमें से जिन लोगों के अंदर कुछ भी रास्तबाजी मौजूद है, उनसे ये जब कहा जाएगा कि क्या वाकई तुम सच्चाई के साथ इस बात की शहादत दे सकते हो कि ये ज़वाबित खुदा ही के मुकर्रर किए हुए हैं, तो वो अपनी रस्मों की हकीकत पर गौर करेंगे और जब इनके मन जानिब अल्लाह होने का कोई सबूत ना पाएंगे तो इन फजूल रस्मों की पाबंदी से बाज आ जाएंगे। आयत नंबर 151। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कहो कि आओ मैं तुम्हें सुनाऊं तुम्हारे रब ने तुम पर क्या पाबंदियां आयद की हैं। ये कि इसके साथ किसी को शरीक ना करो और वालिदैन के साथ नेक सलूक करो और अपनी औलाद को मुफलसी के डर से कत्ल न करो। हम तुम्हें भी रिज़्क देते हैं और उनको भी देंगे और बेशर्मी की बातों के करीब भी न जाओ, ख्वाह वो खुली हों या छुपी, और किसी जान को जिसे अल्लाह ने मोहतरम ठहराया है हलाक ना करो मगर हक के साथ। ये बातें हैं जिनकी हदायत उसने तुम्हें की है, शायद कि तुम समझ बूझ से काम लो। इसकी तफसीर है, यानी तुम्हारे रब के आयद की हुई पाबंदियाँ वो नहीं हैं जिनमें तुम गिरफ्तार हो, बल्कि असल पाबंदियाँ ये हैं जो अल्लाह ने इंसानी ज़िंदगी को मुंजबित करने के लिए आयद की हैं और जो हमेशा से राय इलाहिया की असल रसूल रही हैं। तकाबुल के लिए मुलाजा हो बाइबल की किताब खरूज बाब 20 में, यानी न खुदा की ज़ात में किसी को इसका शरीक ठहराओ, न उसकी सिफात में, न उसके इख्तियारात में और न उसके हकूक में। ज़ात में शिर्क ये है कि जोहर अलूहियत में किसी को हिस्सेदार करार दिया जाए। मसलन नसारा का अकीदा तसलीस, मुशरिकीन अरब का फरिश्तों को खुदा की बेटियां करार देना और दूसरे मुशरिकीन का अपने देवताओं और देवियों को और अपने शाही खानदानों को
جن سے الہ کے افراد قرار دینا، یہ سب شرک فی الذات ہیں۔ صفات میں شرک یہ ہے کہ خدائی صفات جیسے کہ وہ خدا کے لیے ہیں، ویسا ہی ان کو یا ان میں سے کسی صفت کو کسی دوسرے کے لیے قرار دینا۔ مثلا کسی کے متعلق یہ سمجھنا کہ اس پر غیب کی ساری حقیقتیں روشن ہیں، یا وہ سب کچھ سنتا اور دیکھتا ہے، یا وہ تمام نقائص اور تمام کمزوریوں سے منزہ اور بالکل بے خطا ہے۔ اختیارات میں شرک یہ ہے کہ خدا ہونے کی حیثیت سے جو اختیارات صرف اللہ کے لیے خاص ہیں ان کو یا ان میں سے کسی کو اللہ کے سوا کسی اور کے لیے تسلیم کیا جائے۔ مثلا فوق الفطری طریقے سے نفع و ضرر پہنچانا، حاجت روائی و دستگیری کرنا، محافظت و نگہبانی کرنا، دعائیں سننا اور قسمتوں کو بنانا اور بگاڑنا، نیز حرام و حلال اور جائز و ناجائز کی حدود مقرر کرنا اور انسانی زندگی کے لیے قانون و شرع تجویز کرنا، یہ سب خداوندی کے مخصوص اختیارات ہیں جن میں سے کسی کو غیر اللہ کے لیے تسلیم کرنا شرک ہے۔ حقوق میں شرک یہ ہے کہ خدا ہونے کی حیثیت سے بندے پر خدا کے جو مخصوص حقوق ہیں وہ یا ان میں سے کوئی حق خدا کے سوا کسی اور کے لیے ماننا، مثلا رکوع و سجود، دست بستہ قیام سلامی و آستانہ بوسی، شکر نعمت یا اعتراف برتری کے لیے نظر و نیاز اور قربانی، قضائے حاجات اور رفع مشکلات کے لیے منت، مصائب و مشکلات میں مدد کے لیے پکارا جانا اور ایسی ہی پرستش و تعظیم و تمجید کی دوسری تمام صورتیں اللہ کے مخصوص حقوق میں سے ہیں۔ اسی طرح ایسا محبوب ہونا کہ اس کی محبت پر دوسرے سب محبتیں قربان کی جائیں، اور ایسا مستحق تقوی و خشیت ہونا کہ غیب و شہادت میں اس کی ناراضی اور اس کے حکم کے خلاف ورزی سے ڈرا جائے، یہ بھی صرف اللہ کا حق ہے، اور یہ بھی اللہ ہی کا حق ہے کہ اس کی غیر مشروط اطاعت کی جائے اور اس کی ہدایت کو صحیح و غلط کا معیار مانا جائے، اور کسی ایسی اطاعت کا حلقہ اپنی گردن میں نہ ڈالا جائے جو اللہ کے اطاعت سے آزاد ایک مستقل اطاعت ہو، اور جس کے حکم کے لیے اللہ کے حکم کی سند نہ ہو۔ ان حقوق میں سے جو حق بھی دوسروں کو دیا جائے گا وہ اللہ کا شریک ٹھہرے گا، خواہ اس کو خدائی ناموں سے کوئی نام دیا جائے یا نہ دیا جائے۔ نیک سلوک میں ادب، تعظیم، اطاعت، رضاجوئی، خدمت سب داخل ہیں۔ والدین کے اس حق کو قرآن میں ہر جگہ توحید کے حکم کے بعد بیان فرمایا گیا ہے، جس سے صاف ظاہر ہے کہ خدا کے بعد بندوں کے حقوق میں سب سے مقدم حق انسان پر اس کے والدین کا ہے۔ اصل میں لفظ فواحش استعمال ہوا ہے جس کا اطلاق ان تمام افعال پر ہوتا ہے جن کی برائی بالکل واضح ہے۔ قرآن میں زنا، عمل قوم لوط، برہنگی، جھوٹی تہمت اور باپ کی منقوحہ سے نکاح کرنے کو فحش افعال میں شمار کیا گیا ہے۔ حدیث میں چوری اور شراب نوشی اور بھیک مانگنے کو من جملہ فواحش کہا گیا ہے۔ اسی طرح دوسرے تمام شرمناک افعال بھی فواحش میں داخل ہیں، اور ارشاد الہی یہ ہے کہ اس قسم کے افعال نہ اعلانیہ کیے جائیں نہ چھپ کر، یعنی انسانی جان جو فی الاصل خدا کی طرف سے حرام ٹھہرائی گئی ہے ہلاک نہ کی جائے مگر حق کے ساتھ۔ اب رہا یہ سوال کہ حق کے ساتھ کا کیا مفہوم ہے، تو اس کے 3 صورتیں قرآن میں بیان کی گئی ہیں اور 2 صورتیں اس پر زائد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمائی ہیں۔ قرآن کی بیان کردہ صورتیں یہ ہیں: نمبر 1، انسان کسی دوسرے انسان کے قتل امد کا مجرم ہو اور اس پر قصاص کا حق قائم ہو گیا ہے۔ نمبر 2، دین حق کے قیام کی راہ میں مزاحم ہو اور اس سے جنگ کیے بغیر چارہ نہ رہا ہو۔ نمبر 3، دارالاسلام کی حدود میں بد امنی پھیلائے یا اسلامی نظام حکومت کو الٹنے کی سعی کرے۔ باقی 2 صورتیں جو حدیث میں ارشاد ہوئی ہیں یہ ہیں، اس میں نمبر 4، شادی شدہ ہونے کے باوجود زنا کرے۔ نمبر 5، ارتداد اور خروج از جماعت کا مرتکب ہو۔ ان 5 صورتوں کے سوا کسی صورت میں انسان کا قتل انسان کے لیے حلال نہیں ہے، خواہ وہ مومن ہو یا ذمی یا عام کافر۔ آیت نمبر 152، اور یہ کہ یتیم کے مال کے قریب نہ جاؤ مگر ایسے طریقے سے جو بہترین ہو، یہاں تک کہ وہ اپنے سن رشد کو پہنچ جائے، اور ناپ تول میں پورا انصاف کرو۔ ہم ہر شخص پر ذمہ داری کا اتنا ہی بار رکھتے ہیں جتنا اس کے امکان میں ہے، اور جب بات کہو انصاف کی کہو، خواہ معاملہ اپنے رشتہ دار ہی کا کیوں نہ ہو، اور اللہ کے عہد کو پورا کرو۔ ان باتوں کی ہدایت اللہ نے تمہیں کی ہے،
شاید کہ تم نصیحت قبول کرو۔ اس کی تفسیر ہے یعنی ایسا طریقہ جو زیادہ سے زیادہ بے غرضی، نیک نیتی اور یتیم کی خیر خواہی پر مبنی ہو، اور جس پر خدا اور خلق کسی کی طرف سے بھی تم اعتراض کے مستحق نہ ہو۔ یہ اگرچہ شریعت الہی کا ایک مستقل اصول ہے، لیکن یہاں اس کے بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جو شخص اپنی حد تک ناپ تول اور لین دین کے معاملات میں راستی و انصاف سے کام لینے کی کوشش کرے، وہ اپنے ذمہ داری سے سبکدوش ہو جائے گا۔ بھول چوک یا نادانستہ کمی و بیشی ہو جائے پر اس سے باز پرس نہ ہوگی۔ اللہ کے عہد سے مراد وہ عہد بھی ہے جو انسان اپنے خدا سے کرے، اور وہ بھی جو خدا کا نام لے کر بندوں سے کرے، اور وہ بھی جو انسان اور خدا اور انسان کے درمیان اسی وقت آپ سے آپ بن جاتا ہے جس وقت ایک شخص خدا کی زمین میں ایک انسانی سوسائٹی کے اندر پیدا ہوتا ہے۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی۔ نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 153 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔